अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आई एम मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी एंड यू वाचिंग उस्मान अहमद रिएक्शन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अपने घर वालों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आज की जो हमारी वीडियो है उसका टॉपिक है कि डिफरेंस बिटवीन कैथोलिक ऑर्थोडॉक्स एंड प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियनिटी। तो इस वीडियो को डिस्कस किया हुआ CTV ने किया, तो मज़ीद टाइम जाए के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके। इसके अलावा अगर आपने हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर फॉलो नहीं किया तो आप उनको भी फॉलो करें, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मज़ीद टाइम के बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। लफ्ज़ मसीह के मानी है निजात देने वाले, और ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को ईसाई या मसीह कहा जाता है। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम उलुल अज़म पैगम्बरों में से थे जिन्हें अल्लाह ने एक अलहदा शरीयत और किताब अता फरमाई थी, क्योंकि अल्लाह के भेजे गए तमाम अंबिया की तालीमात हमेशा पूरी दुनिया के लिए नहीं हुआ करती थी, बल्कि एक ख़ास कौम, कबीले या इलाके की हिदायत के लिए हुआ करती थी। क्योंकि ये नबी के साथ साथ रसूल भी थे और एक नई शरीयत लेकर आए थे, और इसीलिए कुरान करीम के अंदर इन्हें उलुल अज़म पैगम्बरों के नाम से जाना जाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल कौम ने जब तौरात के अंदर अपनी मर्ज़ी की तावीलात और आयात को शामिल किया, अल्लाह की शरीयत को पैसों के बदले में बेचना शुरू किया, तो इनकी बदअमालियों को ईसा अलैहिस्सलाम ने हाईलाइट किया, इन लोगों को चैलेंज किया और आप पर अंजील उतारी गई, जो कि दुनिया के तमाम इंसानों के लिए अल्लाह की नई शरीयत और अल्लाह का कानून था। मगर अपनी मजहबी हुक्मरानी और रुतबे को जाता देखकर यहूदी कौम ने इस वक्त यरूशलेम पर काबिज बुत परस्त रूमी हुकूमत को ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल पर उकसाया कि यह शख्स झूठा और दज्जाल है, इसे सूली पर लटका दो। मगर अल्लाह ने मौजाती तौर पर आपको जिंदा आसमानों पर उठा लिया, और इस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले लोगों में तकरीबन 72 के करीब लोग थे, जिनमें से 12 हवारियों ने बाद में क्रिश्चियनिटी की तबलीग की, और एक एक करके रोमन हुकूमत के हुक्मरान जब ईसाईयत कबूल करने लगे तो इस मज़हब के मानने वालों की तादाद भी बढ़ती गई, क्योंकि उस टाइम के अंदर बादशाह का दीन ही राया का दीन हुआ करता था और लोगों को अपने मज़हब के चूज़ करने के मामले में कोई मज़हबी आज़ादी हासिल नहीं थी। 2000 साल पुरानी इन तालीमात के अंदर वक्त के साथ साथ बहुत कुछ बदल चुका है, और इसका असल नुस्खा आज तक किसी के पास मौजूद नहीं, और आपसी इख्तलाफात की वजह से क्रिश्चियनिटी के अंदर भी आज छोटे बड़े तकरीबन 150 के करीब फ़िरके बन चुके हैं, जिनमें से 3 सबसे बड़े और अहम हैं। इनमें सबसे बड़ा और मेन फ़िरका कहलाता है कैथोलिक चर्च, जिसके अंदर इख्तलाफात की वजह से एक नया फ़िरका बना जिसका नाम रखा गया ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस या ऑर्थोडॉक्स चर्च। मज़ीद इन दोनों के इख्तलाफात की वजह से तीसरा सबसे बड़ा फ़िरका वजूद के अंदर आया, जिसका नाम है प्रोटेस्टेंट यानी एहतजाज करने वाले। ईसाईयत के इन तीनों फ़िरकों के अकायद एक दूसरे से कैसे मुख्तलिफ हैं, इनका बुनियादी फ़र्क क्या है, आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रोमन कैथोलिक चर्च ईसाइयों का सबसे बड़ा और पुराना फ़िरका है, जिसकी बुनियाद ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों में से एक सेंट पीटर ने रखी थी। ये क्रिश्चियनिटी के पहले पॉप कहलाते हैं, जो कि बिल्कुल ईसा अलैहिस्सलाम की ही तरह बाकी लोगों को अंजील मुक़द्दस या कलाम मुक़द्दस की तबलीग किया करते हैं। इन्होंने 25 साल तक क्रिश्चियनिटी की तबलीग की, मगर रोमन शहंशाह नेरो के दौर के अंदर मजहबी बदअमनी का इल्ज़ाम लगाकर इन्हें सूली पर लटका दिया गया। स्पेन, फ्रांस, इटली और साउथ अमेरिका के कुछ मुल्कों के अंदर इस फ़िरके के मानने वाले लोगों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। इस वक्त तक क्रिश्चियनिटी का मतलब भी इस्लाम ही था, मगर बाद में तरह तरह के अकीदे अंजील मुक़द्दस के अंदर खुद से शामिल करके क्रिश्चियनिटी के बुनियादी अकायद को बदल कर इसे शिर्क में बदल दिया गया। 4वीं सदी में कैथोलिक चर्च को कॉन्स्टेंटाइन बादशाह ने ईसाईयत को कबूल करके बहुत फैलाया, और इस वक्त के अंदर रोम का सरकारी मजहब भी यही बन गया। आज इसका मरकज़ इटली का शहर वेटिकन सिटी है, जहाँ पर पॉप पूरी दुनिया के कैथोलिक चर्च के मानने वालों को इक़ामत देता है। रोमन कैथोलिक चर्च लोगों को साइंस और टेक्नोलॉजी में भी आगे बढ़ने से रोकता, और इसके खिलाफ जाने पर कई लोगों को रोमन कैथोलिक चर्च ने मौत की सज़ा सुना दी, सिर्फ इसलिए कि वो इन तालीमात को नहीं मानते थे जो कि क्रिश्चियनिटी के अंदर मौजूद हैं, बल्कि उससे हटकर सोचते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि एक बार एक सहाबी ने आपसे सवाल किया कि ए अल्लाह के रसूल, कुरान पाक की आयत में से एक आयत मुझे बहुत खटकती है, मुझे इसका मतलब समझ में नहीं आता, आप मेरी रहनुमाई फरमाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूछो। सहाबी ने अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल, कुरान पाक के अंदर लिखा है कि यहूद और नसारा ने अपने बुजुर्गों यानी दीन के ठेकेदार आलमों को अपना रब मान लिया था, मगर हमने तो ऐसा कुछ नहीं देखा, कोई शख्स इनको अपना रब नहीं मानता।
اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کیا تم لوگ آنکھیں بند کر کے ان کی اندھی تقلید نہیں کیا کرتے تھے کہ جو ان لوگوں نے کہہ دیا اسے بنا سوچے سمجھے یا بنا پرکھے سچ مان لیا، اور جس چیز سے ان لوگوں نے منع کیا اسے بنا سوچے سمجھے اور بنا سوال کیے اس سے پیچھے ہٹ گئے۔ صحابی نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول بالکل ایسا ہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہی تو ہے ان کو رب ماننا، کیونکہ یہ اختیارات تو صرف خدا کے پاس ہیں۔ اور بالکل یہی حال اس دور کے اندر کیتھولک چرچ کے پوپ کا بھی ہوا کرتا تھا، اور وہ بادشاہ سے بھی طاقتور بننے لگا، جن کی مرضی کے بغیر بادشاہ کوئی بھی فیصلہ نہ کر پاتا، اور یہ اپنی مرضی سے انجیل مقدس کی تعلیمات کے اندر بدلاؤ بھی کر سکتے تھے۔ یہاں تک کہ انہوں نے خود بادشاہوں کی طرح اپنے لیے دربار بنا رکھے تھے، جہاں پر ہر طرح کے خوش آمدی اور صافشی دماغ کے لوگ موجود ہوتے، اور انہی پوپس کے فتووں کی وجہ سے عیسائیوں نے مسلمانوں کے خلاف صلیبی جنگوں کا آغاز کر کے دونوں طرف ہزاروں لاکھوں لوگوں کا قتل عام کروایا، کیونکہ اس وقت لوگ مانتے تھے کہ پوپ کبھی غلطی کر ہی نہیں سکتا، وہ غلطیوں سے پاک ہے۔ یہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں۔ انہی حرکتوں کی وجہ سے عیسائیت کے دوسرے بڑے فرقے آرتھوڈوکس چرچ کی بنیاد ڈلی، جو کہ کیتھولک پوپ کو مانتے ہی نہیں ہیں اور نہ ہی اس کی تعلیمات اور حکم کو تسلیم کرتے ہیں، بلکہ انجیل مقدس کی تعلیمات کو خود پڑھ کر ان پر عمل کرتے ہیں۔ ان کی تعداد زیادہ تر سینٹرل ایشیا کے ملکوں سمیت روس، یونان، جارجیا، سربیا اور یوکرین جیسے ملکوں کے اندر موجود ہے۔ پوپ کی طرح آرتھوڈوکس فرقے کا سربراہ پیٹرکس کہلاتا ہے، جس کا فرق ان کے لباس سے بھی بالکل واضح ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے سلطان محمد فاتح نے جب قسطنطنیہ کو فتح کیا تو یہاں پر موجود آرتھوڈوکس فرقہ کئی حصوں کے اندر تقسیم ہو گیا۔ یہ لوگ اپنی عبادتوں کے اندر کافی پریکٹیکل ہوتے ہیں، یہ عبادت بھی کرتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام کو خدا اور انسان دونوں ہی تصور کرتے ہیں، جنہیں یہ یشوا کے نام سے پکارتے ہیں۔ رومن کیتھولک گھٹنوں پر بیٹھ کر جبکہ آرتھوڈوکس کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ 16ویں صدی تک یہ دونوں فرقے کرپشن اور سازشوں کے اندر ڈوب گئے، لوگوں کو جنت اور جہنم کے سرٹیفکیٹ بانٹنے لگے، نئے نئے فتوے دے کر اپنے ہی لوگوں کو جنگوں کے اندر مروا دیتے۔ اسی صورتحال سے تنگ آ کر پھر سے بغاوت شروع ہوئی، اور 16ویں صدی کے اندر عیسائیوں کے ایک تیسرے سب سے بڑے فرقے پروٹیسٹنٹ نے جنم لیا، جس کی بنیاد مارٹن لوتھر نام کے ایک جرمن پریسٹ نے رکھی۔ اس شخص نے دین کے ٹھیکیداروں سے عقلی طور پر جب سوال و جواب شروع کیے، ان سے اختلاف کیا تو اسے باغی اور گمراہ کہہ کر قتل کروا دیا گیا، اس کی کتابوں کو جلوا دیا گیا، مگر اس کی موت کے بعد یہ فرقہ بہت تیزی سے پھیلا، اور آج امریکہ کی تقریباً آدھی آبادی اسی فرقے سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ یورپ میں بھی ان کی بہت زیادہ تعداد موجود ہے۔ کیتھولک اور پروٹیسٹنٹ فرقوں کے درمیان تاریخ کے اندر کئی جنگیں بھی لڑی گئی، جن کے اندر لاکھوں لوگ مارے گئے۔ آبادی کے لحاظ سے یہ عیسائیت کا آج دوسرا سب سے بڑا فرقہ ہے، اور یہ دونوں یعنی پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک ایک دوسرے کے آج بھی دشمن ہیں، ایک دوسرے کو کافر سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کرسچینٹی کے اندر کئی چھوٹے بڑے اور بھی فرقے موجود ہیں، جو کہ تعداد کے اندر بہت کم ہیں۔ ان کے ماننے والوں کی تعداد آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ جس طرح سے تورات کے اندر ردل بدل کرنے کے بعد دین کو بدلا گیا، تو اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دے کر ان لوگوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں بھیجا۔ بالکل اسی طرح سے عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی الہامی کتاب انجیل کے اندر جب ردل بدل کی گئی، تو اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن پاک دے کر پوری دنیا کی ہدایت کے لیے قیامت تک کے انسانوں کو اپنی شریعت اور قانون بھیج دیا، جس کا پیغام بالکل ایک ہی ہے کہ انسانوں کو ڈر سنا کر شرک سے بچانا اور اللہ کا صحیح تعارف کروانا۔ مگر افسوس کہ آج ان کے اندر بھی تقسیم در تقسیم موجود ہے، اور جن لوگوں نے انبیاء کا یہ کام اپنے ذمے لے کر پوری دنیا تک اسلام کے پیغام کو پہنچانا تھا، آج ان لوگوں کو سب سے پہلے اپنے خود کے لوگوں کو رائے راست پر لانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بالکل ناظرین، جیسے کہ بتایا گیا کہ عیسائیت میں کرسچینٹی میں کم سے کم بھی جو ہے 150 کے قریب فرقے ہیں، جن میں سے 3 بڑے ہیں، کیتھولک، آرتھوڈاکس اور پروٹیسٹنٹ۔ جو کہ بتایا کیتھولک کا جو ان کا جو بڑا سربراہ ہوتا ہے وہ پوپ ہوتا ہے، اسی طرح جو آرتھوڈاکس کا ہے وہ الگ ہوتا ہے، اور ان کی آپس میں بہت سخت دشمنی بھی ہے، جبکہ کیتھولک جو ہے مطلب اگر کوئی ان کی تعلیمات پہ عمل نہ کرے تو لوگ سب پوپ کے حکم کتابیں ہوتے ہیں، پوپ نے جو کہہ دیا بس وہ پتھر پہ لکیر ہو گیا ان کے لیے، تو مطلب اس حد تک ہے، جس کی وجہ سے ہی آرتھوڈاکس جو فرقہ ہے وہ وجود میں آیا، اور پھر کیا ہے یہ پوپ کو مانتے ہی نہیں ہیں، اور یہ کھڑے ہو کے عبادت کرتے ہیں، جبکہ کیتھولک بیٹھ کے بات کرتے ہیں چرچ میں۔ اور پھر ان دونوں کی جو مطلب کرپشن سے تنگ آ کر 16ویں صدی میں ایک نیا فرقہ وجود میں آیا، پروٹیسٹنٹ، جو کہ مارٹن لوتھر نے، جو کہ اس کا بانی ہے۔ اور کیا کہ اس نے بھی ان سے لوج جب ان سے سوالات کیے تو انہوں نے اس کو گمراہ کر کے، یعنی کہ اس کو باغی قرار دے کے اس کو مروا دیا، اور اس کے بعد یہ فرقہ بہت زیادہ تیزی سے پھیلا، اور آج جو عیسائیت کا دوسرا بڑا سب سے فرقہ ہے وہ یہ پروٹیسٹنٹ ہی ہے۔ جیسے کہ بتایا امریکہ اور یورپ کی آدھی سے زیادہ آبادی میں بھی، اور کافی زیادہ آبادی تقریباً یہ اسی فرقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو کیا ہے کہ جیسے کہ اس میں بتایا کہ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مجھے قرآن کی آیت کا مطلب سمجھ میں نہیں آتا
کہ تم نے یہود اور نصارہ کو مطلب اپنا رب بنا لیا تھا لوگوں نے. قرآن کے مفہوم ہے جو انہوں نے صحابی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو انہوں نے پوچھا کہ مجھے اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جس چیز کو وہ کہتے تھے کر لو تو وہ کر نہیں لیتے تھے، بند کر کے نہیں، بغیر کوئی تحقیق کے، بغیر کوئی سوال کے، اور جس چیز سے روکتے تھے اس سے بھی روک جاتے تھے بغیر کوئی تحقیق کیے. تو میں نے کہا بالکل، تو یہی تو ہے کہ رب بنا لینا، یہود و نصارہ کو رب بنا لینا. کیا ہے کہ مطلب جب کہ سارا کہ ہم تو صرف اللہ کے حکم، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہے وہ رہتا ہے کہ اللہ کا سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہمیں ماننا ہے، چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. یہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہے کہ ہم صرف اسی کا حکم مانیں اور کسی کے حکم نہ مانیں. امید کرتا ہوں کہ ہم نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھا. اگر سیکھا ہے تو لازمی اس کو دوسروں تک شیئر کریں تاکہ وہ بھی ٹروتھ کو جان سکیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں، اور آپ خود بھی ٹروتھ کو جانیں اور اس کو ایکسیپٹ کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی کریں. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. بہت جلد انشاءاللہ آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.